امریکہ ٹرمپ کو کرارا جواب، کہا یہ پاکستان ہے افغانستان نہیں، امریکی صدر دھمکیاں نہ دیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی قربانی امریکہ سے کم نہیں، حساب ہم بھی لیں گے۔ ہم کیا کہتا ہے، مجھے اتنی تشویش تھی ان کی، وہ کہتے ہیں کہ ہم اپٹرائک کریں گے اور بغیر بتائے کریں گے، کریں بسم اللہ کریں، ہم نے کب کہا ہے کہ آپ 90% افغان طالبان پہ ہار جائیں۔